أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لإلاف قریش, واسطے مانوس ہونا قریش کا. إلاف رحلة الشتاء والصيف, یعنی ان کا مانوس ہونا گرمی اور سردی کے سفر میں. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, سو اس نعمت کے شکریہ میں ان کو چاہیے کہ اس خانہ کعبہ کے مالک کی عبادت کرے. الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ, جس نے ان کو بھوک میں کھانے کو دیا. وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ, اور خوف سے ان کو امن دیا.